زهيفارا شكشتارا تو پشتی بحق خواجہ عثمان آرو مدد کنیا موین و دین چشتی غریب کا تھا ٹھکانا کہاں غریب نواز میں پل صراط سے میں پل صراط سے گزروں تو اس طرح گزروں ادھر ہو غوث پیا اور ادھر غریب نواز مجنون کو ذکر لیلا ملا راجے کو ذکر ہیر ملا میں اجمیری دیوانا ہوں میں اجمیری دیوانا ہوں مجھے خواجہ جیسا We'll be right back.
کہتے ہیں سرکار خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہیں ایک عورت سرکار قطب الدین بختیار کاکی پہ الزام لگاتی ہے کہ میرے شکم میں جو بچہ ہے وہ آپ کا ہے سرکار گھبرا جاتے ہیں کہتے ہیں مدد کن یا معین الدین چشتی غریب نواز حاضر ہوتے ہیں کہتے ہیں اگر یہ عورت نہیں بولے گی یہ بچہ کس کا ہے تو یہ بچہ خود بول کے بتائے گا اس کا باپ کون ہے سرکار قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا مقام اور غریب نواز کا مقام دیکھیے ہمارے سامنے شاہ و وزیر کیا ہوگا ہمارے سامنے شاہ و وزیر کیا ہوگا فقیر ایسا ہے جس کا فقیر کیا ہوگا فقیر ایسا ہے جس کا فقیر کیا ہوگا زمانہ ان کو جو دیکھا تو یہ پکار اٹھا زمانہ ان کو جو دیکھا تو یہ پکار اٹھا مرید کا ہے یہ عالم تقدیر کیا ہوگا مجھے خواجہ I'm